بادشاہی مسجد میں روزہ دار افطاری کر رہے ہیں سائرین کے ساتھ. میں آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ رانا ساجد حسین پیارا پاکستان سے میں اس سے موجود ہوں تاریخی بادشاہی مسجد میں جہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں روزہ دار افطاری کے لیے بیٹھے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں اذان کا موقع تاکہ وہ کثیر تعداد میں یہاں پہ روزہ دار شہری قطار میں بیٹھے ہیں. لاستا گورا لاستا yeah.